السلام علیکم، رات کے 8 بجے ہیں، یہ ریڈیو پاکستان ہے، خبرنامے کے ساتھ میں ہوں عشرت ثاقب اور میں نعیم زبیری۔ سب سے پہلے ایک نظر آج کی خاص خاص خبروں پر۔ پاکستان اور ازبکستان نے دونوں ملکوں کے درمیان تجارت کے مواقع سے استفادہ کرنے کے لیے وسیع تر مواصلاتی نیٹ ورک کے قیام پر اتفاق کیا ہے۔ چین کے نائب صدر نے آج لاہور کے قریب ہائر روبا اقتصادی زون کا دورہ کیا۔ قومی اسمبلی کو آج بتایا گیا کہ حکومت قبائلی عوام کے تمام جائز مطالبات پورے کرنے کے لیے مؤثر اقدامات کر رہی ہے۔ وزیر منصوبہ بندی نے تجارت اور سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے ٹرانسپورٹ اور توانائی کی راہداریوں کے قیام پر زور دیا ہے۔ پاکستان آسٹریلیا کے ساتھ تجارت، سرمایہ کاری اور دیگر شعبوں میں تعاون کو فروغ دینے کا خواہاں ہے۔ سپریم کورٹ نے آج ای کورٹ سسٹم کے ذریعے مقدمات کی سماعت کا آغاز کیا۔ آج شمالی وزیرستان کی وادی شوال کی مکی گڑھ پوسٹ پر حملہ کرنے والے دہشت گردوں کے ساتھ فائرنگ کے تبادلے میں ایک فوجی شہید ہو گیا۔ آج ملک بھر میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا یوم شہادت مذہبی عقیدت اور احترام سے منایا گیا۔ کل جماعت حریت کانفرنس کے چیئرمین نے دو کشمیری بہنوں کی بے حرمتی اور قتل کے سانحے کی تحقیقات اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کمیشن سے کرانے کا مطالبہ کیا ہے۔ اس سانحے سے مقبوضہ وادی میں بے حرمتی کو جنگی ہتھیار کے طور پر استعمال کرنے کے بھارتی عزائم کا پتہ چلتا ہے۔ اسرائیلی فورسز نے مقبوضہ مغربی کنارے میں 8 فلسطینیوں کو گرفتار کر لیا۔ افغانستان کے صوبہ پکتیا میں طالبان جنگجوؤں کے سیکیورٹی چوکی پر حملے میں 4 پولیس افسران ہلاک ہو گئے۔ پاکستانی بینڈ جنون نے چند روز بعد شروع ہونے والے عالمی کپ کرکٹ ٹورنامنٹ کے لیے ایک ملی نغمہ جاری کیا ہے۔ فلم امراؤ جان ادا کا یہ مشہور نغمہ ماضی کی مقبول اداکارہ رانی پر فلمایا گیا، جن کی آج 26ویں برسی منائی گئی۔ اور خبروں کی تفصیل کے لیے پہلے نعیم زبیری۔ پاکستان اور ازبکستان نے وسیع تر مواصلاتی رابطوں کی ضرورت پر زور دیا ہے تاکہ دونوں ملکوں کے درمیان تجارت کے مواقع سے بھرپور استفادہ کیا جا سکے۔ یہ اتفاق رائے آج اسلام آباد میں وزیراعظم عمران خان اور ازبکستان کے نائب وزیراعظم ایلیور گنیف کے درمیان ملاقات میں ہوا۔ انہوں نے دو طرفہ تعلقات کے علاوہ علاقائی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ پاکستان اور ازبکستان نے دونوں ملکوں کے درمیان تجارتی حجم کو 30 کروڑ ڈالر تک بڑھانے پر اتفاق کیا ہے۔ یہ فیصلہ آج اسلام آباد میں فریقین کے درمیان وفود کی سطح پر ملاقات کے دوران کیا گیا۔ پاکستانی وفد کی قیادت وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے، جبکہ ازبک وفد کی قیادت ازبکستان کے نائب وزیر اعظم ایلیور گنیف نے کی۔ انہوں نے دو طرفہ تعاون کو فروغ دینے اور علاقائی اور عالمی امور سے متعلق تعاون پر تبادلہ خیال کیا۔ انہوں نے گزشتہ ملاقاتوں کے دوران دونوں ممالک کی قیادت کے درمیان کیے گئے فیصلوں پر عمل درآمد کا جائزہ لیا۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر خارجہ نے کہا کہ پاکستان وسط ایشیائی ممالک کے ساتھ اپنے روابط کو فروغ دینا چاہتا ہے۔ ازبکستان کے نائب وزیر اعظم نے اس موقع پر کہا کہ ان کے دورہ پاکستان سے دونوں ملکوں کے درمیان دو طرفہ تعلقات کو مزید مستحکم کرنے اور اقتصادی اشتراکی عمل کو وسعت دینے میں مدد ملے گی۔ چین کے نائب صدر وانگ شی چان نے آج لاہور کے قریب ہائر روبا اقتصادی زون کا دورہ کیا۔ اس موقع پر انہیں زون کی کارکردگی اور ہائر کمپنی کی نئی مصنوعات کے بارے میں بھی بتایا گیا۔ چینی صدر نے ہائر روبا اقتصادی زون کی کارکردگی کو سراہا۔ چینی سفارتخانے کے حکام بھی اس موقع پر موجود تھے۔ اطلاعات کے بارے میں وزیر اعظم کی معاون خصوصی فردوس عاشق آوان نے کہا ہے کہ چینی نائب صدر کے جاری دورے کے دوران پاکستان اور چین کے درمیان طے پانے والے معاہدے دونوں ملکوں کے درمیان تیزی سے بڑھتے ہوئے اقتصادی تعلقات کا ثبوت ہیں۔ انہوں نے آج ایک ٹویٹ پیغام میں کہا کہ یہ معاہدے پاکستان کے عوام کی ترقی اور خوشحالی کے لیے چین کی اسٹریٹجک پالیسی کا مظہر ہیں۔ معاون خصوصی نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں دوسرے ملکوں کے ساتھ پاکستان کے معاہدوں میں قومی مفاد اور عوامی فلاح و بہبود کو ترجیح دی جا رہی ہے۔
قومی اسمبلی نے آج اپنے اجلاس کے دوران ایک تحریک منظور کی جس میں اسپیکر کو اختیار دیا گیا ہے کہ وہ ایوان کے 15 ارکان کو مذہب کی جبری تبدیلی سے تحفظ کی پارلیمانی کمیٹی میں شامل کرنے کے لیے نامزد کریں۔ اسپیکر کو ضرورت کے مطابق کمیٹی کے ارکان تبدیل کرنے کا بھی اختیار دیا گیا ہے۔ مواصلات اور محکمہ ڈاک کے وزیر مراد سعید نے کہا ہے کہ خیبر پختونخوا میں ضم شدہ قبائلی اضلاع میں ترقی کے عمل کا آغاز ہو چکا ہے اور حکومت قبائلی عوام کا ہر جائز مطالبہ پورا کرے گی۔ مزید تفصیل ہمارے اسلام آباد کے نمائندے اعجاز حسین سے۔ آج قومی اسمبلی کے اجلاس میں اظہار خیال کرتے ہوئے وفاقی وزیر نے کہا کہ حکومت قبائلی عوام کی دلجوئی کے لیے تیار ہے جو گزشتہ کئی سالوں سے مصائب کا سامنا کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں تباہ ہونے والے قبائلی عوام کے گھروں اور دکانوں کی بحالی کے لیے 22 ارب روپے کے پیکج کا اعلان کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کا آئین ہر شہری کو اظہار رائے کی آزادی کی ضمانت دیتا ہے، تاہم ملکی اداروں کو بدنام کرنے کا رجحان بند ہونا چاہیے۔ اس سے پہلے مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ محمد آصف نے فوجی چیک پوسٹ پر حملے کے واقعے اور چیئرمین نیب کے خلاف الزامات کی تحقیقات کے لیے خصوصی پارلیمانی کمیٹی تشکیل دینے کا مطالبہ کیا۔ ایوان کا اجلاس اب کل دن 2 بجے ہوگا۔ مشیر خزانہ ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ نے سابقہ فاٹا کی ضروریات پوری کرنے کے لیے ہر ممکن مدد کی فراہمی کے حکومت کا عزم کا اعادہ کیا ہے۔ مزید تفصیلات ہمارے اسلام آباد کے نمائندے حماد کیانی کی اس رپورٹ میں۔ مشیر خزانہ ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ نے آج اسلام آباد میں وفاق کے زیر انتظام سابقہ قبائلی علاقوں کے ضم شدہ اضلاع کی سماجی اور اقتصادی ضروریات کے جائزہ اجلاس کی صدارت کی۔ اس موقع پر مشیر خزانہ نے کہا کہ حکومت فاٹا کے ضم شدہ اضلاع کی سماجی و اقتصادی ترقی کے لیے خیبر پختونخوا صوبے کی کوششوں میں بھی مدد کرے گی۔ انہوں نے اجلاس کو یقین دلایا کہ وزارت خزانہ ضم شدہ اضلاع کے لیے بر وقت فنڈز جاری کرے گی۔ اجلاس کو بتایا گیا کہ وفاقی حکومت نے سابق قبائلی ایجنسیوں کے عارضی طور پر بے گھر افراد کی بحالی کے لیے خاطر خواہ فنڈ فراہم کیے ہیں۔ اس سے قبل خیبر پختونخوا کے وزیر خزانہ تیمور سلیم خان جھگڑا نے اجلاس کو صوبے کے ضم شدہ اضلاع کی مالی ضروریات سے آگاہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ فاٹا کے ترقیاتی فنڈز سابقہ قبائلی ایجنسیوں میں سماجی شعبے خصوصاً صحت، تعلیم اور سڑکوں اور بجلی کے نظام کی بہتری پر صرف کیے جائیں گے۔ وزیر اعظم عمران خان نے خیبر پختونخوا میں ضم شدہ علاقوں کے عوام کو صحت کارڈ ملنے تک ان کے قومی شناختی کارڈ کے ذریعے صحت انصاف کارڈ کی سہولیات استعمال کرنے کی اجازت دینے کی ہدایت کی ہے۔ انہوں نے یہ بات سابق فاٹا کے عوام کو صحت کی سہولیات کی فراہمی کے لیے آج اسلام آباد میں ایک جائزہ اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہی۔ وزیر قانون فروغ نسیم نے آج اسلام آباد میں وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات کی۔ احتساب کے بارے میں وزیر اعظم کے معاون خصوصی مرزا شہزاد اکبر بھی اس موقع پر موجود تھے۔ منصوبہ بندی اور ترقی کے وزیر مختوم خسرو بختیار نے کہا ہے کہ ٹرانسپورٹ اور توانائی راہداری کے قیام سے علاقائی روابط اور تجارت اور سرمایہ کاری کے فروغ میں مدد ملے گی۔ انہوں نے ان خیالات کا اظہار ازبکستان کے نائب وزیر اعظم الیور مجیدوویچ گینیف کے ساتھ آج اسلام آباد میں وفد کی سطح پر ملاقات کے دوران کیا۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ ازبکستان کی کمپنیاں دونوں ممالک کے باہمی فائدے کے لیے چین پاکستان اقتصادی راہداری کے لائحہ عمل کے تحت قائم کیے جانے والے خصوصی اقتصادی زونز میں اپنے پیداواری یونٹ قائم کر سکتی ہیں۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ پاکستان عالمی بینک کے تعاون سے شروع کیے گئے توانائی کے منصوبے کاسا 1000 پر عمل درآمد کے لیے پرعزم ہے۔ خسرو بختیار نے بتایا کہ پاکستان اقتصادی سرگرمیوں کو مزید فروغ دینے کے لیے پشاور سے کراچی تک اپنے ریلوے کے نظام کو بھی بہتر بنائے گا۔ ازبکستان کے نائب وزیر اعظم نے بتایا کہ ان کے ملک نے تاشقند سے مزار شریف تک ریلوے لائن بچھائی ہے جسے علاقائی روابط اور تجارت کو فروغ دینے کے لیے پشاور تک توسیع دی جا سکتی ہے۔ وفاقی وزیر نے تمام رکن ملکوں کے فائدے کے لیے مختلف شاہراہوں اور ریلوے منصوبوں کے ذریعے علاقائی روابط کو مستحکم کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ انسانی حقوق کی وزیر ڈاکٹر شیریں مزاری نے کہا ہے کہ پاکستان نے جوہری ٹیکنالوجی کے پرامن استعمال کا عزم کر رکھا ہے۔ آج اسلام آباد میں جوہری پاکستان اور پرامن مقاصد کے لیے جوہری ٹیکنالوجی کے استعمال کے موضوع پر ایک ورک شاپ سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ایٹمی ٹیکنالوجی کو زراعت اور میڈیکل سمیت مختلف پرامن مقاصد کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ پاکستان نے متعدد مشکلات کے باوجود ایٹمی ٹیکنالوجی میں پیش رفت کی اور ایک جوہری طاقت بنا جو ملکی تاریخ میں ایک بڑی کامیابی ہے۔ وفاقی وزیر نے سول جوہری ٹیکنالوجی کے فوائد کو اجاگر کرنے کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ شیریں مزاری نے کہا کہ جوہری ٹیکنالوجی کا پرامن استعمال ترقی کے اہداف کے حصول کا اہم پہلو ہے۔ پاکستان
تجارت، سرمایہ کاری، تعلیم اور دیگر شعبوں میں آسٹریلیا کے ساتھ تعاون بڑھانا چاہتا ہے۔ یہ بات قومی اسمبلی کے ڈپٹی اسپیکر قاسم خانسوری نے آج اسلام آباد میں آسٹریلیا کی ہائی کمشنر مس مارگریٹ ایڈمسن سے گفتگو کرتے ہوئے کہی۔ انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف کی حکومت عام آدمی کی فلاح و بہبود اور ان کی خوشحالی کے ایجنڈے پر عمل درآمد کر رہی ہے اور آسٹریلیا کا تعاون اس ایجنڈے کی تکمیل میں معاون ثابت ہوگا۔ اس موقع پر آسٹریلین ہائی کمشنر نے حکومت کے عوامی فلاح و بہبود کے پروگراموں کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ ان کی حکومت پاکستان کے عوام کی ترقی کے اس ایجنڈے کو فروغ دینے کے لیے تعاون کی خواہاں ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان آبی قلت کے مسئلے پر قابو پانے کے لیے آسٹریلیا کی مہارت سے فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات پارلیمانی سفارتکاری کے ذریعے مزید مستحکم ہوں گے۔ پاکستان اور آسٹریلیا نے پاکستان میں دالوں کی مسابقتی اور جامع ویلیو چین کی ترقی کے لیے ضمنی انتظامات کی یادداشت پر دستخط کیے ہیں۔ سمجھوتے پر سیکرٹری اقتصادی امور ڈویژن نور احمد اور آسٹریلوی ہائی کمشنر مارگریٹ ایڈمسن نے آج اسلام آباد میں دستخط کیے۔ اس منصوبے پر 3 سال میں عمل درآمد ہوگا اور دالوں کی جامع مسابقتی چین کی ترقی میں حائل رکاوٹوں کی نشاندہی اور تجزیے کے علاوہ مواقع کا جائزہ لیا جائے گا۔ دالوں کی اجناس میں بہتری سے حکومت پاکستان کی زرعی ترقی کا ویژن مضبوط ہوگا۔ صدر ڈاکٹر عارف علوی نے کہا ہے کہ حکومت سیاحت کی حوصلہ افزائی کے لیے ای ویزا آمد پر ویزے کا اجرا اور نئے سیاحتی مقامات کی ترقی جیسے اقدامات کر رہی ہے۔ انہوں نے آج اسلام آباد میں مہمانداری کی صنعت سے متعلق کورسز کے بارے میں ایک اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہا کہ مقامی اور بین الاقوامی سیاحوں کو راغب کرنے کے لیے پاکستان میں مہمانداری کی صنعت کی ترقی کے وسیع امکانات ہیں۔ صدر نے پاکستان میں نئے سیاحتی مقامات کی تلاش اور فروغ مہمانداری کی صنعت میں سرمایہ کاری کے لیے نجی شعبے کی حوصلہ افزائی کی۔ انہوں نے اس صنعت کی ترقی کے لیے ہر ممکن مدد دینے کی یقین دہانی کرائی۔ ڈاکٹر عارف علوی نے نیفٹیک اور اعلیٰ تعلیمی کمیشن پر زور دیا کہ وہ مہمانداری خدمات اور آن لائن تربیت کے لائے عمل سے متعلق ٹھوس تجاویز سامنے لائیں۔ سپریم کورٹ نے ای کورٹ نظام کے تحت مقدمات کی سماعت شروع کر دی ہے۔ چیف جسٹس آصف سعید کھوسا کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے آج اسلام آباد میں ویڈیو لنک کی رابطے کے جدید ترین اپلیکیشن کے ذریعے مقدمات کی سماعت کی۔ وکلاء نے اس نظام سے استفادہ کرتے ہوئے سپریم کورٹ کی کراچی رجسٹری سے ویڈیو لنک کے ذریعے اپنے دلائل دیے۔ ابتدائی طور پر ای کورٹ نظام سپریم کورٹ اسلام آباد اور اس کی کراچی رجسٹریشن میں دستیاب ہوگا۔ اس موقع پر چیف جسٹس نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے ای کورٹ نظام کو ایک اہم قدم قرار دیا اور کہا کہ اس سے لوگوں کو ارضا اور فوری انصاف کی فراہمی میں مدد ملے گی۔ چیف الیکشن کمشنر سردار محمد رضا خان کی سربراہی میں الیکشن کمیشن کے 3 رکنی بینچ نے مریم نواز کی مسلم لیگ نون کی نائب صدر کے طور پر تقرری کے خلاف پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے دائر کردہ درخواست سماعت کے لیے منظور کر لی ہے۔ الیکشن کمیشن نے آج مریم نواز کو نوٹس جاری کرتے ہوئے سماعت آئندہ ماہ کی 17 تاریخ تک ملتوی کر دی۔ بعد میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے قانون کے بارے میں پارلیمانی سیکرٹری ملکہ بخاری نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف جمہوریت کو مضبوط بنانے پر یقین رکھتی ہے۔ شمالی وزیرستان کی وادی شوال میں مکی گڑھ چوکی پر دہشت گردوں نے حملہ کیا۔ فائرنگ کے تبادلے میں پاک فوج کے ایک جوان نے جامع شہادت نوش کیا۔ پاک فوج کے جوانوں نے حملے کی کوشش مؤثر طریقے سے ناکام بنا دی۔ ادھر بویا کے علاقے میں گشت کے دوران جہاں گزشتہ روز ایک گروپ نے فوجی چوکی پر حملہ کیا تھا، خرقمر چوکی کے قریب ایک نالے سے 5 لاشیں ملی ہیں جن کے جسم پر گولیوں کے نشان ہیں۔ لاشوں کی شناخت کا عمل جاری ہے۔ کوئٹہ میں سمنگلی ایئر بیس کی چیک پوسٹ پر آج صبح سیکورٹی فورسز کے ساتھ فائرنگ کے تبادلے میں ایک دہشت گرد ہلاک ہو گیا۔ سیکورٹی فورسز کے اہلکاروں نے دہشت گردوں کی فائرنگ کا مؤثر جواب دیا۔ ادھر پاک فوج کا جوان گل خان، جو گزشتہ روز شمالی وزیرستان میں سیکورٹی چیک پوسٹ پر ہونے والے حملے میں زخمی ہو گیا تھا، آج زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جامع شہادت نوش کر گیا۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ نے جوان کی شہادت کی تصدیق کر دی ہے۔ ملک میں آج حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یوم شہادت منایا گیا۔ کراچی میں اس حوالے سے نشتر پارک سے نکالے جانے والا مرکزی جلوس امام بارگاہ حسینیہ ایرانیہ کھارا در پر ختم ہوا۔ اس موقع پر امن و امان قائم رکھنے کے لیے سخت حفاظتی انتظامات کیے گئے۔ مظفر آباد میں مرکزی امام بارگاہ پیر عالم شاہ بخاری سے ایک جلوس نکالا گیا جو اپنے روایتی راستوں سے گزر کر نماز مغرب سے پہلے اسی امام بارگاہ پر ختم ہوا۔ مزید تفصیلات ہمارے مظفر آباد کے نمائندے مبشر نقوی سے۔
ریاست بھر میں مختلف مقامات پر مجالس اعضاء منعقد کی گئیں جبکہ درجنوں ماتمی جلوس بھی نکالے گئے جن میں امام علی مقام کی اسلام کے لیے پیش کی گئی بے مثال خدمات پر انہیں زبردست الفاظ میں خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ دارالحکومت مظفر آباد میں سب سے بڑا جلوس مرکزی امام بارگاہ پیر علم شاہ بخاری سے نکالا گیا جو سی ایم ایچ روڈ اور گرلز کالج روڈ سے ہوتا ہوا نماز مغرب سے قبل اسی امام بارگاہ میں اختتام پذیر ہوا۔ جلوس کے دوران عزاداروں نے نواخوانی اور سینہ کوبی بھی کی۔ جلوس سے قبل امام بارگاہ پیر علم شاہ بخاری میں مجلس اعضاء سے خطاب کرتے ہوئے سینئر ممبر اسلامی نظریاتی کونسل اور معروف عالم دین علامہ مفتی سید کفایت حسین نقوی اور دیگر علماء ذاکرین نے فلسفہ شہادت امام علی مقام پر روشنی ڈالی اور حضرت علی علیہ السلام کی خدمات کو اسلام کا روشن باب قرار دیا۔ اسی طرح ضلع نیلم ویلی، جہلم، باغ اور دیگر اضلاع میں بھی مجالس اور جلوسوں کا سلسلہ جاری رہا۔ جہلم ویلی کے مختلف مقامات آدم سری، ہٹیاں بالا، چناری، چکوٹھی اور دیگر مقامات پر مجالس منعقد کی گئیں۔ جلوسوں اور مجالس کے موقع پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات دیکھنے کو ملے۔ پولیس اور قانون نافذ کرنے والے دیگر اداروں نے جلوس کے راستوں کی کڑی نگرانی کی اور شرکاء جلوس کی حفاظت کے لیے مؤثر اقدامات اٹھائے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ نوجوانوں کے امور کے بارے میں وزیر اعلیٰ پنجاب کے مشیر ملک عمر فاروق نے بیرون ملک مقیم پاکستانیوں سے اپیل کی ہے کہ وہ ملک کے اقتصادی استحکام کے لیے اپنی جمع شدہ بچت پاکستان بھیجوائیں۔ انہوں نے متحدہ عرب امارات میں پاکستانیوں کے اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے ان خیالات کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان میں سرمایہ کاری کے انگنت مواقع موجود ہیں اور موجودہ حکومت سرمایہ کاروں کو تمام ممکنہ سہولتیں فراہم کر رہی ہے۔ ریلوے کی وفاقی سیکرٹری سلطان جلال کی زیر صدارت آج کمشنر کراچی کے دفتر میں ایک اجلاس میں سپریم کورٹ کی ہدایت پر کراچی سرکولر ریلوے کی بحالی کے لیے جاری انسداد تجاوزات مہم کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس کے دوران سلطان جلال نے کمشنر کراچی، ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ ریلوے اور دوسروں کی کوششوں اور اقدامات کی تعریف کی۔ پنجاب کے وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار نے ایک پیغام میں چین کے نائب صدر وانگ چیشن کے لاہور کے دو روزہ سرکاری دورے پر ان کا پرتپاک خیر مقدم کیا ہے۔ انہوں نے اپنے پیغام میں کہا کہ چینی نائب صدر کا دورہ پاکستان ہمارے لیے باعث فخر ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس دورے کے دوران معاہدوں اور مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط سے پاکستان میں خوشحالی کے نئے دور کا آغاز ہوگا۔ چیف سیکرٹری پنجاب یوسف نسیم کھوکر کی زیر صدارت صوبائی سلیکشن بورڈ اول کے اجلاس میں 50 پی ایم ایس افسروں سمیت مختلف صوبائی محکموں کے 66 افسروں کی اگلے گریڈ میں ترقی کی سفارش کی گئی ہے۔ اجلاس میں آج چیف سیکرٹری آفس سول سیکرٹریٹ لاہور میں ہوا جس میں مختلف صوبائی محکموں کے افسروں کی گریڈ 19 اور 20 میں ترقیوں کا جائزہ لیا گیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ سندھ حکومت صوبے میں صحت کی بہتر سہولتوں کی فراہمی کے لیے کام کر رہی ہے۔ انہوں نے لاڑکانہ میں چانڈ کا میڈیکل ہسپتال میں بچوں کے نئے ایمرجنسی وارڈ کا افتتاح کیا۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ حکومت زچہ و بچہ کی صحت پر خصوصی توجہ دے رہی ہے۔ سندھ کے وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ نے کہا ہے کہ صوبے کے عوام کی خدمت ان کا معیار زندگی بلند کرنا ان کی حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ مزید تفصیلات ہمارے کراچی کے نمائندے الطاف پیرزادوں سے۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ حکومت سندھ پارٹی منشور میں عوام سے کیے گئے وعدوں کے تکمیل کے لیے پروگرام شروع کرے گی۔ انہوں نے کہا کہ یہ پروگرام شروع کرنے کا مقصد غربت ختم کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سوشل پروٹیکشن کے حوالے سے محکمہ منصوبہ بندی اور ترقی میں ایک یونٹ بھی قائم کیا گیا ہے۔ سید مراد علی شاہ نے کہا کہ غربت کے خاتمے کے پروگرام کے تحت غریب لوگوں کی زندگی میں بہتری لانے کے لیے اقدامات کیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت سندھ کے شروع کیے جانے والے پروگرام کے تحت خاد خوراک تک غریب خاندانوں کی پہنچ، تعلیم اور روزگار کی فراہمی اور خواتین کو بااختیار بنانے سمیت دیگر اقدامات کیے جائیں گے۔ اجلاس میں مشیر اطلاعات مرتضی وہاب، وزیر اعلیٰ سندھ کے کوآرڈینیٹر حارث گزدر اور دیگر حکام بھی شریک ہوئے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان نے کہا ہے کہ عوام کو سہولیات کی فراہمی کے لیے آئندہ بجٹ میں مؤثر اصلاحات متعارف کرائی جائیں گی۔ مزید تفصیل ہمارے پشاور کے نمائندے متی اللہ سے۔ آج پشاور سے جاری اپنے ایک بیان میں وزیراعلیٰ محمود خان نے کہا کہ اصلاحات سے نہ صرف صوبے کی معاشی و اقتصادی حالت بہتر ہوگی بلکہ عوام کا معیار زندگی بلند ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ سرکاری اداروں سے بدعنوانی کے خاتمے کے لیے منصوبہ بندی مکمل کی جا چکی ہے۔ وزیراعلیٰ نے کہا کہ صوبے کے تمام اضلاع میں کلین اینڈ گرین مہم زور و شور سے جاری ہے۔ محمود خان نے صوبے بھر کی ضلعی انتظامیہ کو ہدایات جاری کی کہ اس مہم کو کامیاب بنانے کے لیے مزید مؤثر اقدامات اٹھائیں۔ انہوں نے کہا کہ کلین اینڈ گرین مہم کی تکمیل سے صوبے کے ماحول کو انسان دوست بنانے کے ساتھ بیماریوں کی روک تھام میں بھی مدد ملے گی۔
خیبر پختونخوا کے وزیر خزانہ تیمور سلیم جھگڑا نے کہا ہے کہ صوبائی حکومت ضم شدہ اضلاع کے عوام کی ترقی، خوشحالی اور بہبود کے لیے پرعزم ہے۔ مزید تفصیل ہمارے پشاور کے نمائندے جوہر علی سے۔ آج پشاور میں قبائلی ضلع خیبر کے عمائدین کے ایک وفد سے گفتگو کرتے ہوئے تیمور سلیم جھگڑا نے کہا کہ حکومت نے پہلے ہی قبائلی عوام کے ساتھ مشاورت سے ضم ہونے والے اضلاع کی ترقی کے لیے 10 سالہ ترقیاتی منصوبہ بنایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مرکز اور پنجاب حکومت نے بھی ضم شدہ اضلاع کی ترقی کے لیے خیبر پختونخوا حکومت کے ساتھ تعاون کی یقین دہانی کرائی ہے۔ صوبائی وزیر خزانہ تیمور سلیم جھگڑا نے کہا کہ حکومت قبائلی علاقوں میں معاشی مواقع پیدا کرنے کے لیے نئی جہتیں ڈھونڈ رہی ہیں۔ خیبر پختونخوا کے وزیر اطلاعات شوکت یوسفزئی نے کہا ہے کہ بعض سیاسی عناصر قبائلی اضلاع کی ترقی اور خوشحالی میں رکاوٹیں ڈال رہے ہیں۔ اس کی مزید تفصیل ہمارے پشاور کے نمائندے فلک نیاز سے۔ آج پشاور میں جاری کیے گئے ایک بیان میں خیبر پختونخوا کے وزیر اطلاعات شوکت یوسفزئی نے کہا کہ قبائلی اضلاع میں کسی کو بھی امن و امان کی حالت کو خراب کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ کچھ عناصر ذاتی مفاد کے لیے قومی اداروں کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جن میں وہ ہرگز کامیاب نہیں ہوں گے۔ وزیر اطلاعات نے کہا کہ قبائلی عوام اور سیکیورٹی فورسز نے ان علاقوں میں امن کی بحالی کے لیے بے پناہ قربانیاں دی ہیں۔ شوکت یوسفزئی نے مزید کہا کہ دہشت گردی سے متاثرہ قبائلی عوام کی بحالی اور ان کے نقصان کا ازالہ کیا جائے گا۔ دری اسنا آج ضلع خیبر کے علاقے باڑا میں سیکیورٹی فورسز نے علاقے کے غریب اور ضرورت مند افراد میں رمضان پیکج تقسیم کیا، جن میں خوراک اور عید کے کپڑے شامل تھے۔ اس موقع پر ضلع خیبر کے قبائلی عمائدین نے رمضان پیکج تقسیم کرنے پر سیکیورٹی فورسز کا شکریہ ادا کیا۔ بلوچستان کے وزیر اعلیٰ میر جام کمال خان نے متعلقہ حکام کو وزیر اعلیٰ سیکرٹریٹ پر قائم شکایت سیل کو مزید مؤثر بنانے کی ہدایت کی ہے تاکہ فائل تلاش کرنے کے نظام کے ذریعے سرکاری سمریز اور باقی فائلز بر وقت نپٹائی جا سکیں۔ اس خبر کی مزید تفصیل بتا رہے ہیں ہمارے کوئٹہ کے نمائندے حسین فاروق۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر جام کمال خان نے آج وزیر اعلیٰ سیکرٹریٹ کے آفیسران کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے ہدایت کی کہ وزیر اعلیٰ سیکرٹریٹ کے متعلقہ آفیسران انتظامی محکموں اور اداروں کے ساتھ فائل ٹریکنگ سسٹم کے ذریعے منسلک رہتے ہوئے ترقیاتی امور کی تیز رفتار ادائیگی اور عوامی مسائل کے حل کو فوری یقینی بنائیں۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ انفارمیشن ٹیکنالوجی نے سرکاری امور کی ادائیگی کو آسان بنا دیا ہے، جبکہ فائل ٹریکنگ سسٹم ایک اہم پیش رفت ہے جس سے سرکاری امور کی ادائیگی میں تاخیری رجحان کا خاتمہ ہوگا۔ وزیر اعلیٰ نے چیف منسٹر سروس ڈیلیوری سسٹم کے قیام کی منصوبے پر بھی فوری عمل درآمد کے آغاز کی ہدایت کی ہے۔ فرنٹیئر ورکس آرگنائزیشن گلگت بلتستان کے ایک کمانڈانٹ کرنل عاطف نے کہا ہے کہ جگلوٹ سکردو شاہراہ کو بہتر بنانے اور کشادہ کرنے کے بڑے منصوبے پر کام جاری ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے یہ ہیں ہمارے گلگت کے نمائندے شیر محمد۔ یہ بات کمانڈانٹ فرنٹیئر ورکس آرگنائزیشن گلگت بلتستان کرنل عاطف نے آج ریڈیو پاکستان گلگت کو ایک انٹرویو میں بتائی۔ انہوں نے کہا کہ فرنٹیئر ورکس آرگنائزیشن پہاڑی علاقوں میں 9.1 میٹر جبکہ کھلے علاقوں میں 12.3 میٹر سڑک کشادہ کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سڑک کی تعمیر پر 3,000 افراد کام کر رہے ہیں جبکہ 600 مشینری بھی استعمال میں لائی جا رہی ہے۔ یہ منصوبہ اکتوبر 2017 میں شروع کیا گیا تھا۔ اب تک سڑک کشادہ کرنے کا 65% کام مکمل کیا گیا ہے، باقی ماندہ 35% کام آئندہ سال اپریل تک مکمل کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ 164 کلومیٹر گلگت سکردو سڑک جون 2021 تک مکمل کرنے کا ہدف مقرر کیا گیا ہے اور اس پر 31 ارب روپے خرچ ہوں گے۔ ایک سوال کے جواب میں کمانڈنٹ ایف ڈبلیو او نے کہا کہ سکردو سڑک پر اب تک 5 پل تعمیر کیے گئے ہیں، ان میں 2 ڈیلٹا پل بھی نصب کیے گئے ہیں۔ پہلے اس سڑک سے 12 سے 15 ٹن وزن گزارا جاتا تھا، سڑک مکمل کرنے کے بعد 70 ٹن لوڈ گزارنے کی گنجائش ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ پر 28 پل اور 140 کلوٹ تعمیر کرائے جا رہے ہیں۔ یاد رہے کہ جگلوٹ سکردو سڑک کی تعمیر سے سفری مسافت 8 گھنٹوں کے بجائے 3.5 گھنٹوں میں مکمل ہوگی، جس سے علاقے میں سیاحت کے شعبے کو بھی خاطر خواہ ترقی ملے گی۔ یہ خبریں ریڈیو پاکستان سے نشر کی جا رہی ہیں۔ آزاد جموں و کشمیر حکومت نے ریاست میں جاری تمام منصوبوں کو جلد مکمل کرنے کا فیصلہ کیا ہے اور ہر منصوبے کی تکمیل کے لیے زیادہ سے زیادہ وقت 3 سال مقرر کیا گیا ہے۔ اس بات کا فیصلہ وزیراعظم آزاد جموں کشمیر راجہ فاروق حیدر کی صدارت میں ہاؤسنگ اینڈ فزیکل پلاننگ ڈپارٹمنٹ کے ایک اجلاس میں کیا گیا۔ اجلاس میں ریاست کے جنوبی علاقوں میں ترقیاتی منصوبوں پر کام کی سست رفتار پر تحفظات کا اظہار کیا گیا اور متعلقہ حکام کو کوششیں تیز کرنے کی ہدایت کی گئی۔
اس سے پہلے بورڈ آف ریونیو اور بحالی کے محکمے کے ایک اور اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے وزیراعظم نے آئندہ مالی سال میں کنٹرول لائن متاثرین کو 13 کروڑ روپے کے اجرا کو برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ مہاجر کیمپوں میں رہنے والے مہاجرین کو مستقل طور پر اراضی الاٹ کی جائے گی اور مظفرآباد، میرپور اور بھمبر کی 10 تحصیلوں کی زمین کا ریکارڈ کمپیوٹرائزڈ کیا جائے گا۔ آزاد جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی کا اجلاس 2 روز کے وقفے کے بعد کل صبح 10 بجے مظفرآباد میں ہوگا۔ ایوان میں قانون سازی ہوگی اور ارکان کے سوالوں کے جواب دیے جائیں گے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوجیوں کے ہاتھوں ممتاز مجاہد کمانڈر ذاکر موسیٰ کی شہادت پر جنوبی کشمیر کے اضلاع میں آج مسلسل 4th day بھی مکمل ہڑتال کی گئی۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق ہڑتال کے باعث تمام دکانیں اور کاروباری مراکز بند، جبکہ سرکاری دفاتر میں حاضری کم اور سڑکوں پر ٹریفک معطل رہی۔ قابض انتظامیہ نے پوری وادی میں تعلیمی ادارے بند کرنے کا اعلان کر رکھا تھا۔ بھارتی فوجیوں اور پولیس اہلکاروں کے دستوں کو شوپیاں، پلوامہ، کولگام، ترال اور اسلام آباد کے علاقوں میں تعینات کیا گیا تھا۔ پورے کشمیر میں موبائل انٹرنیٹ سروس اور کشمیر بھر میں ٹرین سروس معطل رہی۔ تحریک حریت جموں کشمیر کا ایک وفد اور حریت رہنما یاسمین راجا سمیت زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد نور پورہ ترال میں شہید ذاکر موسیٰ کے اہل خانہ سے اظہار یکجہتی کے لیے ان کے گھر گئے۔ ذاکر موسیٰ کو بھارتی فوجیوں نے جمعرات کو ضلع پلوامہ کے علاقے ڈاڈسرا میں ایک جھڑپ کے دوران شہید کیا تھا۔ ادھر بھارتی فورسز نے سری نگر کے نواحی علاقوں کرالپورہ اور مانچھو میں اشتعال میں آتے ہوئے گھروں اور دکانوں کی توڑ پھوڑ کر کے خوف و دہشت پھیلائی۔ بھارتی فورسز نے سری نگر میں ایک صحافی عادل حسین کے ساتھ بلا جواز بدتمیزی کرنے کے بعد اسے تشدد کا نشانہ بنایا۔ پولیس نے سری نگر کے علاقے چھانا پورہ میں چھاپوں کے دوران کئی نوجوانوں کو گرفتار بھی کر لیا۔ دریاسنا کل جماعتی حریت کانفرنس کے چیئرمین سید علی گیلانی نے سری نگر میں ایک بیان میں 30 مئی 2009 کو شوپیاں میں قابض بھارتی فورسز کے ہاتھوں 2 کشمیری خواتین آسیا اور نیلوفر کی بے حرمتی اور قتل کے سانحے کو 10 سال پورے ہونے کے موقع پر جمعرات کو شوپیاں اور اس کے نواح میں مکمل ہڑتال کی کال دی ہے۔ انہوں نے واقعے کی اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کمیشن کے ذریعے تحقیقات کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ دونوں بہنوں کی بے حرمتی اور قتل کے واقعے کو 10 سال کا عرصہ گزرنے کے بعد بھی مجرم ابھی تک آزاد گھوم رہے ہیں، جس سے خواتین کی بے حرمتی کو جنگی ہتھیار کے طور پر استعمال کرنے کے بھارتی عزائم کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ ادھر تحریک حریت جموں کشمیر کے چیئرمین محمد اشرف سہرائی اور ہائی کورٹ بار ایسوسیشن نے سری نگر میں اپنے بیانات میں ضلع بٹگام کے علاقے سویا بھگ میں بھارتی فوج کی غیر قانونی حراست میں نوجوانوں کو شدید تشدد کا نشانہ بنانے کی مذمت کی ہے۔ محمد اشرف سہرائی نے انسانی حقوق کی عالمی تنظیموں پر زور دیا کہ وہ کشمیر میں انسانی حقوق کی پامالیاں روکنے کے لیے اپنا مؤثر کردار ادا کریں۔ ہائی کورٹ بار ایسوسیشن نے ترال کے علاقے پمپوش کالونی میں بھارتی فورسز کی طرف سے علی محمد راتھر کے گھر میں گھس کر 4 خواتین کو تشدد کا نشانہ بنانے کی شدید مذمت کی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ وہ ایران میں حکومت کی تبدیلی نہیں چاہتے۔ انہوں نے ٹوکیو میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا امریکہ یہ چاہتا ہے کہ ایٹمی ہتھیاروں کا پھیلاؤ نہ ہو۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ اس سلسلے میں ایران کے ساتھ معاہدہ طے پا جائے گا۔ یورپی پارلیمنٹ میں دائیں اور بائیں بازو بلاکس کی مجموعی اکثریت میں کمی واقع ہو گئی اور لبرل اور قوم پرستوں کی حمایت میں اضافہ ہوا ہے۔ ذرائع ابلاغ کی رپورٹ کے مطابق ابھی توقع ہے کہ یورپی یونین کی حامی جماعتیں اکثریت میں آ جائیں گی، لیکن روایتی بلاکس کو نئے اتحاد بنانے کی ضرورت ہوگی۔ یورپین پیپلز پارٹی اب تک سب سے بڑا بلاک ہے اور تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ اس کا سوشلسٹ اور ڈیموکریٹک بلاک کے ساتھ ایک بڑا اتحاد بننے کا امکان ہے اور اسے آزاد خیالوں اور گرینز کی حمایت بھی حاصل ہوگی۔ یورپی یونین کے رہنماؤں کا اجلاس کل برسلز میں ہوگا، جس کا مقصد پارلیمنٹ کے انتخابات کے تناظر میں نئی قیادت کے بارے میں بات چیت شروع کرنا ہے۔ ذرائع ابلاغ کی اطلاعات کے مطابق فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون یورپی پارلیمنٹ کے انتخابات کے بعد غیر رسمی سربراہ اجلاس سے پہلے آج اسپین کے وزیر اعظم پیڈرو سانچیز سے ملاقات کریں گے۔ وہ جرمن چانسلر اینگلا مرکل اور یورپی کونسل کے سبکدوش ہونے والے پولینڈ کے سربراہ ڈونلڈ ٹسک سے بھی ملاقاتیں کریں گے۔ اور اب خبرنامے میں شامل آج کی ٹاپ سٹوریز۔ پاکستان اور ازبکستان نے دونوں ملکوں کے درمیان تجارت کے مواقع سے استفادہ کرنے کے لیے وسیع تر مواصلاتی نیٹ ورک کے قیام پر اتفاق کیا ہے۔
چین کے نائب صدر نے آج لاہور کے قریب ہائر روبا اقتصادی زون کا دورہ کیا۔ قومی اسمبلی کو آج بتایا گیا کہ حکومت قبائلی عوام کے تمام جائز مطالبات پورے کرنے کے لیے مؤثر اقدامات کر رہی ہے۔ وزیر منصوبہ بندی نے تجارت اور سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے ٹرانسپورٹ اور توانائی کی راہداریوں کے قیام پر زور دیا ہے۔ سپریم کورٹ نے آج ای کورٹ سسٹم کے ذریعے مقدمات کی سماعت کا آغاز کیا۔ آج ملک بھر میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا یوم شہادت مذہبی عقیدت اور احترام سے منایا گیا۔ اسرائیلی فورسز نے مقبوضہ مغربی کنارے میں 8 فلسطینیوں کو گرفتار کر لیا۔ پاکستانی بینڈ جنون نے چند روز بعد شروع ہونے والے عالمی کپ کرکٹ ٹورنامنٹ کے لیے ایک ملی نغمہ جاری کیا ہے۔ فلم امراؤ جان ادا کا یہ مشہور نغمہ ماضی کی مقبول اداکارہ رانی پر فلمایا گیا، جن کی آج 26ویں برسی منائی گئی۔ اور ریڈیو خبرنامے میں اب پیش ہیں کچھ مزید بین الاقوامی خبریں۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے جاپان اور شمالی کوریا کے رہنماؤں کے درمیان براہ راست ممکنہ ملاقات کی حمایت کی ہے۔ جاپان کے وزیر اعظم شنزو ایبے نے کہا کہ صدر ٹرمپ نے مجوزہ ملاقات کی مکمل حمایت کا وعدہ کیا ہے، جس میں وہ چاہتے ہیں کہ شمالی کوریا کی جوہری پالیسی اور جاپان کے اغوا ہونے والے افراد کے بارے میں کھل کر بات ہو۔ امریکی صدر نے کہا کہ انہیں توقع ہے کہ شمالی کوریا سے مثبت پیش رفت سامنے آئے گی۔ صدر ٹرمپ نے جو جاپان کے 4 روزہ دورے پر ہیں، شہنشاہ ناروہیٹو سے ملاقات کرنے والے پہلے غیر ملکی رہنما بن گئے۔ مسلم ورلڈ لیگ شاہ سلمان کی سرپرستی میں اعتدال پسند اسلام کے بارے میں مکہ میں ایک بین الاقوامی کانفرنس کرے گی۔ 4 روزہ بین الاقوامی کانفرنس میں مندوبین، اسکالر، اعلی حکام اور عالم اسلام سے ممتاز دانشور شرکت کریں گے۔ کانفرنس میں اسلامی تاریخ میں اعتدال پسندی اور فقہ قانون اور غیر جانبدار تقاریر اور عصر حاضر سمیت مختلف موضوعات پر غور کیا جائے گا۔ اسرائیلی فورسز نے آج پورے مقبوضہ مغربی کنارے سے رات کے چھاپوں میں 8 فلسطینیوں کو گرفتار کیا۔ فلسطینی ذرائع کے مطابق سینکڑوں خواتین اور بچوں سمیت 5,700 فلسطینی اسرائیلی عقوبت خانوں میں قید ہیں۔ افغانستان کے صوبے پکتیا میں ایک سیکیورٹی چوکی پر طالبان شدت پسندوں کے حملے میں 4 پولیس افسر ہلاک اور 4 زخمی ہو گئے ہیں۔ ادھر دارالحکومت کابل میں ایک دھماکے میں 10 افراد زخمی ہوئے، جس میں وزارت حج و مذہبی امور کے ملازمین کو لے جانے والی بس کو نشانہ بنایا گیا تھا۔ روس نے طالبان اور افغان سیاستدانوں کو امن مذاکرات کے لیے ماسکو آنے کی دعوت دی ہے۔ طالبان کے ساتھ 2 روزہ ملاقات اس ہفتے متوقع ہے۔ ماسکو میں تازہ ترین ملاقات امریکہ اور طالبان کے درمیان دوحہ میں مذاکرات کے 6ویں مرحلے کے بعد ہو رہی ہے، جس کے دوران مذاکراتی ٹیموں کے درمیان کوئی ٹھوس پیش رفت سامنے نہیں آئی، جبکہ امریکہ افغانستان میں 18 سالہ جنگ کے خاتمے کے لیے عسکریت پسندوں کے ساتھ تصفیے کے لیے دباؤ ڈال رہا ہے۔ طالبان نے کہا ہے کہ غیر ملکی فورسز کی افغانستان سے واپسی کے بنیادی سوال پر مذاکرات رکاوٹ کا شکار ہیں۔ کویت میں کویت سٹی کے قریبی علاقے قبط میں سڑک کے ایک حادثے میں کم سے کم 8 افراد ہلاک اور 1 زخمی ہو گیا۔ میانمار نے 10 روہنگیا مسلمان مردوں اور لڑکوں کے قتل کے الزام میں قید 7 فوجیوں کو رہا کر دیا ہے۔ جیل حکام کا کہنا ہے کہ فوجیوں کو گزشتہ سال ان ڈن گاؤں میں قتل عام پر 10 سال قید کی سزا ہوئی تھی۔ ملک میں فوجی آپریشن کے نتیجے میں 7 لاکھ سے زائد افراد ملک چھوڑ گئے تھے۔ کانگو میں نڈومبے جھیل میں ایک کشتی ڈوبنے سے 30 افراد ہلاک ہو گئے۔ ذرائع ابلاغ کی اطلاعات کے مطابق کشتی میں سوار 170 افراد کو بچا لیا گیا ہے، جبکہ متعدد تاحال لاپتہ ہیں۔ برازیل کے علاقے ایمازون کی اینیسیو جوبم جیل میں قیدیوں کے درمیان تصادم میں 15 قیدی ہلاک ہو گئے۔ جیل انتظامیہ کے مطابق یہ جیل میں ہنگامہ آرائی نہیں تھی، بلکہ دورے کے اوقات کے دوران قیدیوں میں لڑائی ہوئی تھی۔ زمبابوے کے علاقے میزووی میں ایک کان میں دھماکے سے کم از کم 8 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ شمالی کوریا نے اپنے حالیہ میسائل تجربات کو اقوام متحدہ کی قراردادوں کی
خلاف ورزی قرار دینے کا امریکی دعویٰ مسترد کر دیا ہے۔ شمالی کوریا کی وزارت خارجہ نے ایک بیان میں کہا کہ میزائل تجربات ترک کرنا اپنے دفاع کے حق سے دستبردار ہونے کے مترادف ہوگا۔ بیان میں کہا گیا کہ امریکہ کے وزیر دفاع جان بولٹن امن و سلامتی قائم رکھنے کے بجائے اسے تباہ کرنے کے لیے زیادہ کام کر رہے ہیں۔ روس نے کہا ہے کہ وہ وینزویلا میں سیاسی بحران کے حل کے لیے اوسلو میں حکومت اور حزب اختلاف کے درمیان مذاکرات میں کردار ادا کرنے کو تیار ہے۔ روس کی وزارت خارجہ نے ایک بیان میں کہا کہ وہ مذاکرات کا خیر مقدم کرتی ہے، تاہم اس نے بیرونی طاقتوں کو خبردار کیا کہ وہ وینزویلا کی قیادت پر دباؤ ڈالنے سے باز رہیں۔ روس نے کہا ہے کہ بین الاقوامی میری ٹائم ٹریبیونل کی رہائی کے مطالبے کے باوجود بحر اسود میں گرفتار کیے گئے یوکرین کے بحری حملے کے 24 گرفتار افراد کے خلاف تحقیقات اور مقدمے کی کارروائی ہر صورت مکمل کی جانی چاہیے۔ ایک روسی اخبار کے مطابق روس کی بحریہ نے گزشتہ نومبر میں یوکرین کے جہاز کو قبضے میں لے لیا تھا۔ ریڈیو خبرنامے میں ملکی اور بین الاقوامی خبریں آپ نے سنی، اور اب پیش ہیں کھیلوں کی خبریں ایاز اسلم سے۔ بہت شکریہ نعیم زبیری۔ کھیلوں کی خبروں میں آج سب سے پہلے ہم اپنے سامعین کو بتائیں کہ پاکستانی بینڈ جنون نے چند روز بعد شروع ہونے والے عالمی کپ کرکٹ ٹورنامنٹ کے لیے آج ایک ملی نغمہ جاری کیا ہے۔ بینڈ کے رکن سلمان احمد نے آج لاہور میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے نغمے سے قوم کا حوصلہ بلند ہوگا۔ کرکٹ ورلڈ کپ کے آغاز میں اب محض 3 دن رہتے ہیں اور پاکستان کرکٹ کی عالمی کپ کے لیے تیاریاں آخری مراحل میں پہنچ چکی ہیں۔ ورلڈ کپ کے لیے پاکستان کے 15 رکنی اسکواڈ پر نظر دوڑائی جائے تو قومی ٹیم کے اکثر کھلاڑی ایسے ہیں جو پہلی مرتبہ عالمی کپ میں ایکشن میں نظر آئیں گے۔ پاکستان کے موجودہ 15 رکنی اسکواڈ میں 5 کھلاڑی ایسے ہیں جو پہلے ورلڈ کپ کھیل چکے ہیں، لیکن بقیہ 10 کھلاڑی یہ اعزاز پہلی مرتبہ حاصل کرنے جا رہے ہیں۔ پاکستان کے کپتان سرفراز احمد، شعیب ملک، محمد حفیظ، وہاب ریاض اور حارث سہیل اس سے قبل بھی ورلڈ کپ کھیل چکے ہیں، لیکن بقیہ کھلاڑی پہلی دفعہ یہ اعزاز حاصل کریں گے۔ پاکستان کے دونوں اوپننگ بلے باز فخر زمان اور امام الحق کے ساتھ ساتھ بابر اعظم اور آصف علی بھی پہلی مرتبہ ورلڈ کپ کھیل رہے ہیں۔ چیمپئنز ٹرافی کے بہترین کھلاڑی کا اعزاز اپنے نام کرنے والے حسن علی کا بھی یہ پہلا ورلڈ کپ ہے، جبکہ نوجوان محمد حسنین اور شاہین شاہ آفریدی بھی پہلی مرتبہ میگا ایونٹ میں اپنی صلاحیتوں کے جوہر دکھائیں گے۔ محمد عامر کو انٹرنیشنل کرکٹ میں آئے 10 سال ہو گئے ہیں، لیکن وہ اب تک ورلڈ کپ کھیلنے سے محروم ہیں، تاہم ان کا یہ خواب اس مرتبہ پورا ہو جائے گا۔ سابق قومی کپتان وقار یونس کا کہنا ہے کہ پاکستانی ٹیم سخت محنت کرے تو ورلڈ کپ 1992 کی تاریخ دوبارہ دہرا سکتی ہے۔ ماضی کے عظیم فاسٹ بالر کے مطابق عمران خان کی قیادت میں گرین شرٹس نے پہلی بار عالمی کپ جیت کر پوری دنیا کو حیران کر دیا تھا، اب بھی پاکستانی ٹیم اسی طرح کا سرپرائز دے سکتی ہے۔ وقار یونس کا کہنا ہے کہ فٹنس مسائل کی وجہ سے مجھے آسٹریلیا سے وطن واپس آنا پڑا، جس کی وجہ سے 1992 کے ورلڈ کپ کے دوران ایکشن میں دکھائی نہیں دے سکا تھا، تاہم مجھے اچھی طرح یاد ہے جب ورلڈ کپ کی ٹرافی پاکستان آئی تو پورا ملک سڑکوں پر آ گیا تھا اور ہر طرف خوشی کا سما تھا۔ گرین شرٹس اس دفعہ بھی یہ خوشیاں لوٹا سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے کھلاڑیوں کو زیادہ محنت کرنا ہوگی۔ وقار یونس کا کہنا تھا کہ پاکستانی ٹیم کا مثبت پہلو یہ ہے کہ ٹیم نے اچھی بیٹنگ کا مظاہرہ کرنا شروع کر دیا ہے۔ بیٹسمینوں کی عمدہ کارکردگی کو دیکھتے ہوئے یہ وثوق سے کہا جا سکتا ہے کہ سرفراز 11 300 سے زیادہ رنز کرنے کی بھی صلاحیت رکھتی ہے۔ بابر اعظم، حارث سہیل، فخر زمان اور امام الحق کی کارکردگی کو سراہتے ہوئے سابق کپتان نے کہا کہ ٹاپ 4 بیٹسمین بہترین کارکردگی دکھاتے ہوئے ہائی اسکور کر رہے ہیں، تاہم پاکستان ٹیم کے لیے سب سے بڑا مسئلہ خراب فیلڈنگ ہے۔ ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ وہاب ریاض اور محمد عامر کے آنے سے پاکستانی ٹیم کا بالنگ شعبہ خاصا مضبوط ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ شاہین شاہ آفریدی اور محمد حسنین باصلاحیت کھلاڑی ہیں اور وہ دونوں کو ورلڈ کپ میں کھیلتے ہوئے دیکھنے کے لیے بیتاب ہیں۔ سابق سری لنکن کپتان مہیلا جیوردھنے نے ورلڈ کپ کے لیے قومی کرکٹ ٹیم کے رہنمائی سے معذرت کر لی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ان کی دیگر مصروفیات ہیں اور وہ یہ بھی نہیں سمجھ سکے کہ انہیں ٹیم کے ساتھ کیا کردار نبھانا ہوگا۔
پاکستان کے نوجوان سپر اسٹار بابر اعظم کو حالیہ میچوں میں شاندار کارکردگی پر بہت داد وصول ہو رہی ہے۔ آسٹریلیا کے سابق کپتان مائیکل کلارک نے بابر اعظم کی حالیہ کارکردگی کے بعد انہیں پاکستان کا وراٹ کوہلی قرار دیا ہے۔ پاکستان ہاکی فیڈریشن کے سیکرٹری آصف باجوہ نے کہا ہے کہ کلب ہاکی قومی ٹیم کے لیے ہاکی کے اچھے کھلاڑی تیار کرنے کے لیے بنیادی پلیٹ فارم ہے۔ انہوں نے ایک بیان میں کہا کہ اس حقیقت کو مد نظر رکھتے ہوئے ملک بھر میں کلب ہاکی کو بحال کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ قومی ہاکی چیمپئن شپ کی تاریخوں کا اعلان عید الفطر کے بعد ہوگا۔ سیکرٹری نے کہا کہ پاکستان ہاکی فیڈریشن نے ایک منصوبہ بھی تیار کیا ہے جس کے تحت ہاکی ٹیم کو ایک سال کے عرصے میں دنیا کی 10 بہترین ٹیموں میں شامل کیا جائے گا اور پھر 4 سال کے عرصے میں ٹاپ 4 میں آنے کی کوشش کی جائے گی۔ سپورٹس بورڈ پنجاب نے اگلے سالانہ سپورٹس کیلنڈر کی تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ اس سلسلے میں ایک اجلاس نیشنل ہاکی اسٹیڈیم میں ہوا جس میں مختلف کھیلوں کے انعقاد کے لیے سازگار موسم پر بھی غور کیا گیا۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ ابتدائی طور پر قومی سطح پر ٹرائلز ہوں گے اور پھر ضلعی، ڈویژنل اور صوبائی سطح پر ٹرائلز ہوں گے۔ حفیظ بھٹی نے مزید کہا کہ اگلے سال ہونے والے اسپورٹس کیلنڈر پروگرام میں مزید کھیلوں کو شامل کیا جائے گا۔ پاکستان نیشنل گیمز کا 33واں ایڈیشن رواں برس اکتوبر میں ہوگا۔ یہ گیمز پشاور میں ہوں گی۔ ذرائع کے مطابق گیمز کی میزبانی خیبر پختونخوا کرے گا اور حکومت اس ایونٹ کے بہتر اور شاندار انداز میں انعقاد کے لیے پرعزم ہے۔ انہوں نے کہا کہ نیشنل گیمز خیبر پختونخوا کے کھلاڑیوں کو بہترین کھلاڑیوں کے ساتھ کھیلنے کا موقع فراہم کریں گی اور صوبے کا مثبت تشخص اجاگر کرنے میں معاون ثابت ہوں گی۔ پاکستان میں فٹ بال کے دیرینہ تنازع کے حل کے لیے فیفا اور ایشین فٹ بال کنفیڈریشن کا مشترکہ سیشن کل فیفا کی تسلیم شدہ پاکستان فٹ بال فیڈریشن اور سید اشفاق حسین شاہ کی قیادت میں کام کرنے والی پاکستان فٹ بال فیڈریشن کے ساتھ ملاقاتیں کرے گا۔ ذرائع کے مطابق یہ وفد فیفا کی تسلیم شدہ فیڈریشن کے صدر کے ساتھ تفصیلی ملاقاتیں کرے گا۔ اطلاعات کے مطابق یہ وفد بدھ کو پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن سے بھی ملے گا۔ اس سے پہلے اس مشن نے اگست 2015 میں پاکستان کا دورہ کیا تھا۔ فیفا کو رپورٹ پیش کرنے کے بعد فٹ بال کے عالمی ادارے کے سابق سی او نے فیفا کی تسلیم شدہ پاکستان فٹ بال فیڈریشن کو فٹ بال فیڈریشن کے آئین کی بحالی اور تازہ انتخابات کے لیے ستمبر 2017 کا وقت دیا تھا۔ تہماس خان فٹ بال اسٹیڈیم میں ہونے والی رمضان فلڈ لائٹ گیمز کے فٹ بال مقابلوں کے فائنل میں اسپورٹس اکیڈمی کی ٹیم نے کنگ سٹار کلب کو ہرا کر ٹرافی جیت لی ہے۔ پشاور کے ریجنل اسپورٹس آفیسر جمشید بلوچ اس موقع پر مہمان خصوصی تھے۔ اسپورٹس بورڈ اکیڈمی کی ٹیم نے دوسرے ہاف میں دباؤ برقرار رکھا اور میچ جیتنے میں کامیاب ہو گئی۔ رمضان فلڈ لائٹ گیمز میں ہونے والے ٹورنامنٹ میں مجموعی طور پر 16 ٹیموں نے حصہ لیا۔ پاکستان ہینڈ بال ٹیم آئندہ ماہ کی 15 تاریخ کو چین کے شہر وہائی میں کھیلے جانے والی ایشین بیج ہینڈ بال چیمپئن شپ میں حصہ لے گی۔ چار رکنی پاکستانی ٹیم اگلے ماہ کی 17 تاریخ سے ملیشیا کے شہر کوالالمپور میں ہونے والے فیڈریشن کپ گروپ 2 میں حصہ لے گی۔ پاکستان ٹینس فیڈریشن کے مطابق ٹیم کا انتخاب گزشتہ ماہ کی 29 تاریخ سے 1 مئی تک ہونے والے کامیاب ٹرائلز کے بعد کیا گیا۔ منتخب کھلاڑیوں میں سارا منصور، سارا محبوب، مہک کھوکر اور نور ملک شامل ہیں۔ شندور پولو میلہ اگلے ماہ کی 7 تاریخ کو گلگت کے شندور پولو گراؤنڈ میں ہوگا۔ گلگت بلتستان کی پولو ٹیم رمضان المبارک کے بعد غزر کے گلمولی گراؤنڈ میں پریکٹس شروع کرے گی۔ اور کھیلوں کی خبروں کے آخر پہ آپ کو بتائیں، پاکستان کی تیراکی ٹیم 18ویں فینا ورلڈ چیمپئن شپ میں حصہ لے گی۔ یہ چیمپئن شپ جنوبی کوریا کے شہر گوانگتو میں 11 سے 29 جولائی 2019 تک ہو رہی ہے۔ کھیلوں کی خبروں کے بعد وقت ہوا ہے کہ آپ کو آگاہ کیا جائے تجارتی خبروں سے۔ مشیر خزانہ ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ نے ایف بی آر کو ہدایت کی ہے کہ ٹیکس وصولیوں کا نظام مزید آسان بنایا جائے۔ بجٹ تجاویز کے حوالے سے ایک اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے انہوں نے فیڈرل بورڈ آف ریونیو سے کہا کہ وہ ٹیکس کا دائرہ کار وسیع کرنے کے لیے اقدامات کرے۔ اجلاس کے دوران ایف بی آر کے چیئرمین شبر زیدی نے مالی سال 2019-20 کے لیے بجٹ تجاویز پر بریفنگ دی۔ انہوں نے ملک کے محصولات میں اضافے اور ٹیکس نیٹ میں توسیع کے بارے میں اقدامات سے آگاہ کیا۔ پنجاب کے ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کے وزیر حافظ ممتاز احمد نے کہا ہے کہ آئندہ بجٹ میں تاجروں کو اچھی خبر ملے گی۔
وہ آج لاہور میں ایوان صنعت و تجارت میں تاجروں سے گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ حکومت غریبوں پر ٹیکس میں اضافہ نہیں کرے گی، البتہ مخیر طبقے پر ٹیکس بڑھائے جائیں گے. انہوں نے کہا کہ ہم تاجر برادری کی سہولت کے لیے ٹیکس وصولیوں کا نظام آسان بنائیں گے اور اگلے بجٹ میں گاڑیوں پر ٹیکس بھی کم کرنے کی تجویز ہے. صوبائی وزیر نے کہا کہ ہم نئی موبائل ایپ پر کام کر رہے ہیں تاکہ عوام اس کے ذریعے بھی اپنے ٹیکس ادا کر سکیں. اس موقع پر ایوان کے صدر الماس حیدر نے کہا کہ پنجاب کے تاجر مختلف قسم کے 150 ٹیکس ادا کر رہے ہیں. حکومت کو چاہیے کہ وہ ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرے اور ٹیکسوں کی ادائیگی کا نام ون ونڈو آپریشن کے تحت کیا جائے. انہوں نے تجویز دی کہ آن لائن ادائیگیوں کے نظام کو توسیع دی جائے اور اس میں پراپرٹی ٹیکس اور گاڑیوں کا ٹیکس بھی شامل کیا جائے. پاک چین ایوان صنعت و تجارت نے چین کے نائب صدر کے دورے پاکستان کو خوش آئند قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ اس سے دونوں ملکوں کے اقتصادی تعلقات بہتر ہوں گے. ایوان کے صدر شاہ فیصل آفریدی نے ایک بیان میں کہا کہ پاک چین اقتصادی تعاون وقت کے ساتھ ساتھ مضبوط ہو رہا ہے، دونوں ملکوں کو نئے تجارتی امکانات تلاش کرنے چاہیے. آج انٹر بینک مارکیٹ میں ڈالر کی قیمت 1 روپیہ کم ہو گئی. تفصیلات کے مطابق ڈالر کی خرید و فروخت 149.90 پر ہوتی رہی. یہ چیز روپے کی قدر میں اضافہ ظاہر کرتی ہے. تاہم اوپن مارکیٹ میں ڈالر کی قیمت 150 روپے رہی. رواں مالی سال کے پہلے 10 ماہ میں موبائل فون کی درآمدات میں 6.86% کمی دیکھنے میں آئی ہے. وفاقی ادارہ شماریات کے مطابق جولائی تا اپریل 631 ملین ڈالر کے موبائل فون درامت کیے گئے، جبکہ گزشتہ سال کے اس عرصے میں 678 ملین ڈالر کے فون درامت کیے گئے تھے. پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں آج بندی کا رجحان دیکھا گیا. کے ایس سی 100 انڈیکس 6.44 پوائنٹس کی کمی کے بعد مارکیٹ کے اختتام پر 35,697 پوائنٹس پر بند ہوا. مجموعی تجارتی حجم 125 ملین سے زائد حصص ریکارڈ کیا گیا، جبکہ جمعے کو 142 ملین سے زائد حصص کا لین دین ہوا تھا. آج ورلڈ کال ٹیلی کام کمپنی کے سب سے زیادہ 10 ملین سے زائد حصص کا کاروبار ہوا. آج مجموعی طور پر 341 کمپنیوں کے حصص کا لین دین ہوا، جس میں سے 160 کمپنیوں کے حصص کی قیمتوں میں اضافہ، 165 میں کمی، جبکہ 16 کمپنیوں کے حصص کی قیمتوں میں استحکام دیکھا گیا. رفان میز کمپنی کے حصص کی قیمتوں میں سب سے زیادہ 254.50 روپے کا اضافہ، جبکہ یونیلیور کے حصص کی قیمتوں میں 297 روپے کی کمی ہوئی. نیشنل بینک کے اعلان کے مطابق روپے اور دیگر غیر ملکی کرنسیوں کے درمیان شرح تبادلہ یہ رہی. امریکی ڈالر قیمت خرید 148.89 روپے اور قیمت فروخت 152.71 روپے، پاؤنڈ سٹرلنگ 189.55 روپے اور 194.42 روپے، یورو 166.85 روپے اور 171.14 روپے، سعودی ریال 38.89 روپے اور 40.45 روپے، یو اے ای درہم 38 روپے اور قیمت فروخت 41.51 روپے، جاپانی ین 1.35 روپے اور 1.39 روپے. کراچی پورٹ ٹرسٹ پر گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 70,818 میٹرک ٹن سامان کی نقل و حمل ہوئی، جس میں سے 11,340 میٹرک ٹن برآمدی اور 59,478 میٹرک ٹن درآمدی سامان شامل تھا. یہ تھیں اب تک کی تجارتی خبریں. تجارتی خبروں کے بعد اب پیش ہیں فن کی دنیا سے متعلق کچھ خبریں. پاکستانی فلم اور ٹیلی ویژن کی اداکارہ رانی کی آج 26ویں برسی منائی گئی. ریڈیو پاکستان کے نمائندے سجاد پرویز نے ان کی زندگی کے حوالے سے تفصیلی پیکج تیار کیا ہے. 27 مئی 1993 کو پاکستان کی نامور فلمی اداکارہ رانی کراچی میں وفات پا گئیں. رانی کا اصل نام ناصرہ تھا اور وہ 1941 میں لاہور میں پیدا ہوئی تھی. مشہور گلوکارہ مختار بیگم نے رانی کی مکمل تربیت کی. 1962 میں ہدایت کار انور کمال پاشا نے انہیں رانی کا فلمی نام دے کر اپنی فلم محبوب میں کاسٹ کیا. یہ فلم تو کامیاب نہیں ہوئی، مگر اس کے بعد رانی پر فلمی دنیا کے دروازے کھل گئے. تصور سے کسی کے میں نے کی ہے گفتگو برسوں، رہی ہے ایک تصویر خیالی روح بروح برسوں. ابتدا میں رانی کی تقریباً 2 درجن فلمیں ناکام ہوئی، مگر پھر کیفی کی پنجابی فلم چن مکھنا ان کی ایک سپر ہٹ فلم ثابت ہوئی اور یوں ان کی کامیابیوں کا سلسلہ شروع ہو گیا. اس کے بعد ان کی جو فلمیں نمائش پذیر ہوئیں ان میں دیور بھابھی، انجمن، تہذیب، دیدار، سریا بھوپالی، پیاس،
बाबुल, सोना चांदी, चंद सजना और बहारो फूल बरसाओ के नाम सरे फहरिस्त हैं। रानी ने अपने फिल्मी कैरियर में मजमुई तौर पर 168 फिल्मों में काम किया, जिनमें 103 फिल्में उर्दू में और 65 फिल्में पंजाबी जुबान में बनाई गई थी। उनकी आखिरी फिल्म काला तूफान थी, जो सन 1987 में नुमाइश पजीर हुई। उन्होंने अपनी बेहतरीन अदाकारी पर 3 निगार अवार्ड्स भी हासिल किए। सन 1980 की दहाई में रानी ने पाकिस्तान टेलीविजन के कई ड्रामा सीरियल्स में भी काम किया, जिनमें उनकी अदाकारी को बहुत सराहा गया। इन टीवी सीरियल्स में ख्वाहिश और फरेब के नाम सरे फहरिस्त थे। रानी लाहौर में मुस्लिम टाउन के कब्रिस्तान में आसूदा खाक है। ईद उल फितर पर 2 उर्दू फिल्में रिलीज की जाएंगी, जिनके नाम छलावा और रॉन्ग नंबर 2 हैं। छलावा के हिदायतकार वजाहत रऊफ, जबकि रॉन्ग नंबर 2 के हिदायतकार यासिर नवाज हैं। दोनों फिल्में रोमानवी और मिजाहिया तर्ज की हैं। छलावा फिल्म के मरकजी किरदारों में असफर रहमान, महावशायात, जारा नूर अब्बास, महमूद असलम, अदनान शाह टीपू, अशर वजाहत और मोहसिन एजाज, जबकि रॉन्ग नंबर 2 की मरकजी कास्ट में समी खान, नीलम मुनीर, जावेद शेख, महमूद असलम, यासिर नवाज, सना फखर, शफकत चीमा और दानिश नवाज शामिल हैं। मॉडल और अदाकारा आयत खान ने शोबिज में नौजवान तालीम याफ्ता चेहरों की आमद को खुश आइंद करार दिया है। एक मीडिया इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि नया टैलेंट ही फिल्मी सनत को बहाल कर सकता है। उन्होंने कहा कि मैं किसी शॉर्टकट पर यकीन नहीं रखती और मेहनत और लगन से अपना मकाम बनाना चाहती हूँ। मारूफ अदाकारा और फिल्म प्रोड्यूसर ज़ेबा बख्तियार ने पाकिस्तान में मौजूदा फिल्मी सनत के माहौल को हौसला अफजा करार दिया है। एक मीडिया इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि अब मियारी फिल्में बन रही हैं, ताहम मजीद बेहतरी की गुंजाइश हर वक्त रहती है। उन्होंने कहा कि किसी भी फिल्म या ड्रामे में उसका स्क्रिप्ट अहम किरदार अदा करता है और हमें अच्छे स्क्रिप्ट पर तवज्जो देना होगी। ज़ेबा बख्तियार ने कहा कि पाकिस्तान में भारत के मुकाबले में ज्यादा टैलेंट मौजूद है, जिसे बुरुएकार लाने की जरूरत है। लोक परसा और वजारत इत्तलात तो नशरियात बच्चों के सालाना समर कैंप का अहतमाम करेंगे, जिसका मकसद गर्मियों की तातीलात में उन्हें मुफीद मालूमात फराहम करना है। ये कैंप अगले महीने की 25 तारीख से लोक परसा में शुरू होगा, जो 23 जुलाई तक जारी रहेगा। नुमैद आर्ट गैलरी और उस्ताद रजा खान स्कूल ऑफ म्यूजिक रावलपिंडी इस्लामाबाद के नौजवान तबके के लिए समर वर्कशॉप शुरू करेगी। इस वर्कशॉप में माहिर मुसीकार और उस्ताद नौजवान टैलेंट को मुसीकी की तरबियत देंगे। इस वर्कशॉप के लिए नौजवान अगले महीने की 12 तारीख से रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। अब चलते हैं साइंस की दुनिया में। माहिर डॉक्टर्स ने रमजान मुबारक के दौरान गैर मुतवाजन गजा और तर्ज जिंदगी इख्तियार करने वालों को खराबी सेहत के खदशे से आगाह किया है। गजा और गजाइत के माहिर डॉक्टर जुबैर नोमान ने कहा है कि रमजान मुबारक के दौरान खाने को 4 हिस्सों में तकसीम कर दिया जाता है, इफ्तार, नमाज तरावी के बाद और आधी रात और सहरी। उन्होंने हिदायत की कि इफ्तार के वक्त वाइटमिन और गजाई अज्जा की काफी मकदार के उसूल के लिए सब्जियों का इस्तेमाल करना चाहिए। जदीद तहकीक से दरियाफ्त किया गया है कि बच्चों की दिमागी रसौलियों यानी ब्रेन ट्यूमर के इलाज के लिए शुआओं के इलाज की बजाय प्रोटोन थेरेपी का तरीका बेहतर तरीका इलाज है। शिमाल मगरबी माहरीन डॉक्टर ने कहा है कि यह तरीका इलाज शुआओं के इलाज के नस्बत ज्यादा मौजूं और जहनी नशो नुमा के मुतालिका खलियों के तहफ़ का जामिन तरीका है। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के साइंसदानों ने ज़मीनी माहौल को बेहतर बनाने के लिए एक साइंसी तहकीकी मरकज कायम किया है, जहाँ इस मकसद के लिए तहकीकात के जरिए तरीके तलाश किए जाएंगे। मरकज में आबो हवा से कार्बन डाइऑक्साइड के खात्मे के लिए तहकीक की जाएगी। ये मरकज दुनिया भर में अपनी नौयत का पहला मरकज है और माहौल से हैरतअंगेज तौर पर कार्बन डाइऑक्साइड के तेज तरीन खात्मे में मददगार साबित हो सकता है। व्हाट्सएप रवां बरस 31 दिसंबर से विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम वाले स्मार्टफोन्स पर नहीं चल सकेगी। इस बात से मुराद ये है कि विंडोज फोन न सिर्फ व्हाट्सएप की मुस्तकबिल की एप्स अपडेट से महरूम रहेंगे, बल्कि ऐसे स्मार्टफोन्स पर व्हाट्सएप मुकम्मल तौर पर काम करना बंद कर देगी।
فیس بک میسج پر ایک اعلان کے مطابق ونڈو 10 موبائل اگلے ماہ کے وسط میں واٹس ایپ ڈیٹس کے حصول میں ناکام رہیں گے اور مائیکروسافٹ موبائل رواں برس 31 دسمبر کے بعد اپ ڈیٹس سے محروم رہیں گے۔ سائنسدانوں نے ایک جدید قسم کا پلاسٹک تیار کیا ہے جس کو کارکردگی اور معیار کے کسی نقصان کے بغیر بار بار قابل استعمال بنایا جا سکتا ہے۔ امریکہ کے محکمہ توانائی کے ماہر محققین نے یہ پلاسٹک تیار کیا ہے جسے پالیمر کہا جاتا ہے، جسے دوبارہ تیار کیا جا سکتا ہے اور اس کے مالیکیولز کی ترتیب میں رد و بدل کر کے اس کو مختلف شکلوں میں ڈھالا جا سکتا ہے۔ ٹیم کے لیڈر اور کیمسٹ بریٹ ہیلمز نے کہا ہے کہ اس میٹیریل کے استعمال سے پلاسٹک کے غیر معقول یا پہلے سے موجود بانڈز کو توڑ کر ریورسیبل بانڈز بنائے جا سکتے ہیں، جس کی مدد سے پلاسٹک کو مؤثر طریقے سے مختلف شکلوں میں ڈھالا جا سکتا ہے۔ اور اب جانتے ہیں ملک بھر میں آج کے موسم کی صورتحال۔ گزشتہ 24 گھنٹے میں ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہا، تاہم مالکن ڈویژن، کشمیر اور گلگت بلتستان میں چند مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش ہوئی۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک، جبکہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے میدانی علاقوں اور سندھ میں شدید گرم رہے گا۔ آج سب سے زیادہ گرمی جیکب آباد میں پڑی، جہاں کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 48 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ ملک کے مختلف شہروں میں آج ریکارڈ کیے گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کچھ یہ اس طرح رہے: اسلام آباد 36 ڈگری سینٹی گریڈ، کوئٹہ 33، گلگت 30، مظفر آباد 34، پشاور 38، لاہور 41، کراچی 38 اور مری 23 ڈگری سینٹی گریڈ۔ اہم خبروں کا خلاصہ آخر میں ایک بار پھر سن لیجیے۔ پاکستان اور ازبکستان نے دونوں ملکوں کے درمیان تجارت کے مواقع سے استفادہ کرنے کے لیے وسیع تر مواصلاتی نیٹ ورک کے قیام پر اتفاق کیا ہے۔ چین کے نائب صدر نے آج لاہور کے قریب ہائے روبا اقتصادی زون کا دورہ کیا۔ قومی اسمبلی کو آج بتایا گیا کہ حکومت قبائلی عوام کے تمام جائز مطالبات پورے کرنے کے لیے مؤثر اقدامات کر رہی ہے۔ وزیر منصوبہ بندی نے تجارت اور سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے ٹرانسپورٹ اور توانائی کی راہداریوں کے قیام پر زور دیا ہے۔ پاکستان آسٹریلیا کے ساتھ تجارت، سرمایہ کاری اور دیگر شعبوں میں تعاون کو فروغ دینے کا خواہاں ہے۔ سپریم کورٹ نے آج ای کورٹ سسٹم کے ذریعے مقدمات کی سماعت کا آغاز کیا۔ آج ملک بھر میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یوم شہادت مذہبی عقیدت و احترام سے منایا گیا۔ پاکستانی بینڈ جنون نے چند روز بعد شروع ہونے والے عالمی کپ کرکٹ ٹورنامنٹ کے لیے ایک ملی نغمہ جاری کیا ہے۔ فلم امراؤ جان ادا کا یہ مشہور نغمہ ماضی کی مقبول اداکارہ رانی پر فلمایا گیا، جن کی آج 26ویں برسی منائی گئی۔ خبرنامہ آپ نے سنا، تکنیکی معاونت حاصل تھی محمد وسیم کی، سپروائزر شعبہ اردو منصور الرشید اور قیصر قریشی، مدیر ہوم ڈیسک عظمیٰ سراج، مدیر فورن ڈیسک نور حسین چند، مدیر تجارت، سائنس اور فن کی خبریں سید محمد عباس، مدیر کھیلوں کی خبریں عائشہ افتخار، مدیر تجارت اور کوارڈینیشن ایڈیٹر مقدس رؤف، مدیر اعلی لیاقت سعید اور نگران اعلی عبدالحادی مایار۔ پیشکش شعبہ خبر ریڈیو پاکستان۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور آپ ریڈیو پاکستان کے آفیشیل فیس بک پیج ریڈیو پاکستان نیوز پر خبرنامے کی براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔ 9 بجنے کو ہیں، کچھ دیر بعد آپ ریڈیو پاکستان سے انگریزی میں خبریں سنیں گے۔